خواب اور اس کی تعبیر۔ روحانی اور سائنسی تجزیے کے ساتھ، خواب مختلف طرح کے ہوتے ہیں، لیکن ہر خواب اپنے پیچھے کوئی نہ کوئی پیغام لیے ہوتا ہے۔ خواب کا تعلق جتنا روحانیت سے ہے، اتنا ہی اس کا تعلق سائنس سے بھی ہے۔ خواب کے متعلق ایک عام تصور یہ پایا جاتا ہے کہ یہ وہ خواہشات ہیں جنہیں ایک عام انسان مذہبی، معاشرتی یا معاشی مجبوریوں کے سبب اپنی حقیقی زندگی میں پورا نہ کر سکتا ہو۔ خواب میں مچھلی مارکیٹ جانا، آپ کے خواب کی تعبیر۔ خواب میں مچھلی مارکیٹ جانا آپ کی زندگی میں خوشی اور آسودگی کی طرف اشارہ ہے۔ خواب میں مچھلی مارکیٹ میں گلی سڑی مچھلی دیکھنا کسی اندیکھی پریشانی کے اچانک آ جانے کی طرف اشارہ ہے۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیوز کو لائک کیجیے۔ پلیز لائک آور ویڈیوز اینڈ سبسکرائب ٹو آور چینل۔ بہت بہت شکریہ۔ تھینک یو ویری مچ۔